from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, वज़ीर आज़म इमरान खान की तकरीर, उसके फ़ायदे और कुछ नुकसानात, ये हमारा आज का टॉपिक है। अच्छी तकरीर वो होती है जो दिल से निकलती है और सुनने वाले के दिल में घर कर जाती है। वो अच्छे कामों को करीब लाने में मदद करती है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझाने में मदद करती है, टर्निंग नेगेटिव इनटू पॉजिटिव। ये एक अच्छी तकरीर की बुनियाद होती है। इमरान खान साहब की तकरीर जो है वो ये एक तारीखी तकरीर है जो हमेशा के लिए पाकिस्तान की तारीख में जिंदा रहेगी और याद रखी जाएगी। तीन चीज़ें हमेशा तारीख का हिस्सा रहेंगी। कायदे आज़म का ये कहना, ये जुमला कि मुसलमान मुसीबता में घबराया नहीं करते, ये तारीखी जुमला है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का। और लियाकत अली खान जब उन्होंने मुक्का बनाया और दिखाया हिंदुस्तान को, अपनी कुव्वत का इजहार किया। और तीसरा ये जुमला इमरान खान का कि हमारा दहशतगर्द अल्ताफ हुसैन लंदन में बैठा है, क्या तुम हमें वहां पे ड्रोन हमला करने दोगे? ये बड़ी तारीखी बातें हैं जो तारीख में लिखी जाएंगी, मौरख लिखेगा इन तमाम बातों को। अच्छा, अब आइए जरा एक बहुत ही अहम नुक्ते की तरफ जरा गौर कीजिए। इमरान खान ने तकरीबन 22-23 मसाइल का जिक्र किया। अब खूबी देखिए उसकी क्या है, मसला क्या है, उसका सलूशन क्या है, हमने कहां तक काम किया है और अब हम मजीद उस पर क्या काम करेंगे। हर मसले के साथ सलूशन पे उसने बात की। ये नहीं कहा कि सिर्फ मसले को रोते रहे हों। देखिए, जो बुनियादी फर्क है एक ट्रू लीडरशिप में, जो इमरान खान एक पाकिस्तान फोकस्ड आदमी है, जबकि आज तक जो आए थे वो मनी फोकस्ड लोग थे। पैसा कमाओ, अपनी जात को, अपने बच्चों के लिए पैसे जमा करो, उनकी फोकस ये थी। इसकी फोकस पाकिस्तान है और इसमें उनमें जो बहुत बड़ा बुनियादी फर्क है वो ये है कि इमरान खान मसाइल को एहतजाज और शिकायत की सियासत नहीं करता। मसाइल पर वो मसाइल को चैलेंज समझ के लेता है और फिर उस पर स्टेड फास्ट रहते हैं, वहां से डट जाते हैं, हारते नहीं हैं, उसका सोल्यूशन ढूंढते हैं। क्यों? देखिए, जो चैलेंज लेता है वो हमेशा सोल्यूशन ढूंढता है, वो जीतने की कोशिश करता है। और जो एहतजाज की सियासत करता है, ठीक है ना, कि गवर्नमेंट फेल हो गई, इनको निकाल दो, हमें लाओ, आओ जलसा करें, ये शिकायत और एहतजाज करने वाले लोग अपना वक्त जाया करते हैं। इमरान खान जो है उसने चैलेंज लिया कि मैं मुल्क से करप्शन को हटाऊंगा और इन बदमाशों के खिलाफ जंग लड़ूंगा। तो गौस अली शाह ने कहा था, अरे बाबा कोई इसको समझाए, हुकूमतें ऐसे नहीं बदलती, कोर्ट में जाता है ये रोज, ऐसे नहीं होता पाकिस्तान में। लेकिन उसने वो करके दिखाया। तो ये बहुत बड़ा फर्क है जो आप महसूस करेंगे। अच्छा, इसके बाद आइए कि एक और अहम बात कि जब से इमरान खान पावर में आए हैं वो वेस्ट की गलतियों की भरपूर निशानदेही खुलकर करते हैं। मसलन उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में यहां पे कहा इंटरव्यूअर से कि रात में न्यूयॉर्क में जा रहा था तो सड़कें तुम्हारी टूटी फूटी हैं, उसमें इतने गड्ढे हैं, उनको ठीक कराओ, वहां जंग लड़ने चले गए, वहां पैसा लगाते हो। ऐसी जुर्रत, ऐसी बातें और कोई नहीं करता था। आइए और देखिए, इस्लामोफोबिया पे खुल के कौन बात करता है यहां पे आके? इमरान खान। मनी लॉन्ड्रिंग पे साफ साफ बात करके कहते हैं कि तुम दहशतगर्दों के पैसे यहां पे रखते हो, गरीब ममालिक गरीब होते जा रहे हैं क्योंकि हर साल 1000 बिलियन डॉलर जो है वो यहां आ जाते हैं। वो कहते हैं कि तुमने हमारे दहशतगर्दों को पनाह दी हुई है, ठीक है ना। डी, वो कहते हैं हम तुम्हारी जंग नहीं लड़ेंगे, ठीक है ना। प्लस वो ये कहते हैं
کہ میں اسلامی اقدار پر ایک ویلفیئر اسٹیٹ ریاست مدینہ قائم کروں گا، کیا یہ باتیں یہاں کے لوگوں کو پسند آتی ہوں گی؟ میں ذرا تفصیل سے بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ذرا سوچئے، اٹس اے بگ کوشچن، کیا بڑی قوتیں ان کے اس انداز کو، ان باتوں کو پسند کریں گی؟ وہ اس پہ کیسے ریئیکٹ کریں گی؟ یہ ذرا سوچنے کے قابل بات ہے۔ دیکھیے، نواز اور زرداری تو کبھی ایسی باتیں نہیں کرتے تھے، وہ تو اپنے کام سے کام رکھتے تھے، مال لوٹتے تھے اور فلیٹس خریدتے تھے، محل خریدتے تھے۔ یہ اسلاموفوبیا پہ بات کرتے ہیں کہ تم نے مسلمانوں کے ساتھ یہ ظلم کیا ہے، تم ہمارے پیسے لے کے لوٹنے والوں کا ساتھ دیتے ہو، یہ ساری باتیں جو کرتے ہیں تو یقیناً یہ باتیں اچھی تو نہیں لگتی ہوں گی۔ اب کیا کیا جائے گا؟ اب کیا یہ جائے گا کہ FATF کی ذریعے پابندیاں جو ہیں وہ پاکستان پہ بڑھانے کی کوشش کی جائے گی۔ اچھا، اس کے ساتھ جو کرنسی ہے پاکستان کی اس کو ڈی ویلیو کرایا جائے گا، بہت بڑے پیمانے پہ اس کی کوشش کی جائے گی۔ تیسری یہ ہے کہ بھارت کو کہا جائے گا، جب بڑی قوتوں کو پاکستان کو پنچ لگانا ہوتا ہے تو برطانیہ خود آ کے تھوڑی پنچ مارے گا، وہ بھارت سے کہہ دے گا ذرا آپ جائیے 2 پنچ لگا کے آئیے، ٹھیک ہے نا۔ بھارت کو پاکستان کے پیچھے لگائے گا، کشمیر پہ بھارت کی حمایت اور زیادہ کی جائے گی اور اس کو زیادہ اسلحہ دیا جائے گا، پاکستان کو مجبور کیا جائے گا۔ اور آخری بات کیا کی جائے گی کہ جناب عوام کو جب کرنسی ڈی ویلیو ہوگی تو بے روزگاری بڑھے گی، مہنگائی بڑھے گی، پھر اس کے ذریعے لوگوں کو اسٹریٹ پہ لایا جائے گا، کسی بھی صورت میں اس گورنمنٹ کو اتارا جائے، یہ ان کی پوری کوشش ہوگی۔ پھر خطے کے جو حالات ہیں، چائنا بھارت کے درمیان میں جو ٹینشن ہے، کشمیر پہ جو کچھ ہو رہا ہے، کشمیر پہ جو کچھ بھارت کرنے کی کوشش کر رہا ہے، 2 لاکھ فوجی اس نے یہاں پہ پاکستان کے اس پہ کھڑے کیے ہوئے ہیں، تو یہ ساری صورتحال پاکستان کے گرد جو ہے ہلکا تنگ کیا جائے گا۔ اب ایک آخری سٹیپ یہ رہ جائے گا کہ پاکستان میں جہاں ہر سطح پہ، ہر جگہ پہ میر جعفر، میر صادق، میر حامد یہ سب موجود ہیں، ان کو استعمال کیا جائے گا، میڈیا کو بڑی طرح سے استعمال کیا جائے گا۔ کیا یہ غداران وطن، ننگے ملت ننگے دین اس بات کے لیے تیار ہیں کہ یہ مخبری کر کے عمران خان کا قتل کروانے میں مدد کریں؟ کیا یہ سیاسی پارٹیاں اس بات پہ تیار ہیں کہ یہ بھاری رقوم کے عوض حکومت کو تلپٹ کرنے کی کوشش کریں، پاکستان کی فوج کو جو ہے غلط ثابت کریں، اس کے اور حکومت کے خلاف باہر سڑکوں پر آئیں اور لوگوں کو اکسائیں؟ یہ اب ضمیر کی بات ہے، یہ پاکستانی قوم کو سوچنا چاہیے۔ جو محب وطن لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اس بات پہ نگاہ رکھیں، ایسے لوگوں پر جو یہ فرائض ادا کرنے کے لیے جا سکتے ہیں کہ عمران خان کو اس کی کیا ہوتا ہے، ایز سیکیورٹی لیپسی تو ہوتی ہے نا، آپ کی سیکیورٹی میں بھی ایسے موجود ہیں جو اپنا ضمیر بیچ دیں گے پیسے کے لیے، آپ کے ٹی وی پہ بھی ایسے لوگ موجود ہیں، آپ کی اسمبلی میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں۔ ان کا حل کیا ہے؟ جو محب وطن لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان پہ نظر رکھیں، ان کو کنڈیم کریں۔ پاکستان ایک بہت بڑے موڑ سے گزر رہا ہے، بہت بڑے موڑ سے گزر رہی ہے آپ کی گاڑی، اتنے بڑے موڑ سے گزر رہی ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ ہل جائے گی اگر آپ چوکس نہ ہوئے، ویجیلنٹ نہ ہوئے۔ تو یہ وقت ہے کہ لوگ عمران خان کی، پاکستان کی افواج کی، ان کو اپنی نظر میں رکھیں اور پاکستان کے حق میں اچھا کام کریں، اچھی سوچ رکھیں۔ کیوں؟ آپ کے خلاف ایک دنیا ہے، ایک عرصے سے ہے، وہ آسانی سے ان باتوں کو ہضم نہیں کریں گے۔ اور اگر آپ واقعی ایک اچھی قوم ہیں، ایک اچھا خون آپ کے جسم میں دوڑتا ہے تو آپ اس کی حفاظت کریں گے، اور اگر آپ کے جسم میں کوئی گندا خون دوڑتا ہے تو آپ اس کو قتل کرانے میں مدد کریں گے، آپ حکومت کو تلپٹ کرنے میں، پاکستان کو برباد کرنے میں مدد کریں گے۔ آپ کے جسم میں کیسا خون دوڑتا ہے یہ تو وقت بتائے گا۔ اگر آپ کو میری بات صحیح لگتی ہے
تو اس بات کو پاکستان کے دفاع کے لیے شیئر ضرور کیجیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.